मीर साहब, जिस दिन से बुशरा बीबी और इमरान खान की बहनों की रिहाई हुई है, ये सवाल पाकिस्तान की सियासत में गर्दिश कर रहा है कि क्या ये जो पॉलिसी शिफ्ट है ये किसी डील का नतीजा है या नहीं। आप क्या समझते हैं, वाकई कोई पॉलिसी शिफ्ट है और क्या कहीं ना कहीं पसे पर्दा कोई बातचीत का आगाज हुआ है? देखें शहजाद इकबाल साहब, आप ये देखें कि बुशरा बीबी साहिबा की रिहाई और इमरान खान साहब की बहनों की रिहाई को डील का नतीजा कौन लोग करार दे रहे हैं। नाम नहीं लेते। आपको अच्छी तरह पता है कौन कौन लोग जो हैं वो इसको डील का नतीजा करार दे रहे हैं। तो उनका ताल्लुक तो हुकूमत और उसके इत्तेहाद से है, और वो जानबूझकर एक तरफ कहते हैं जी कि ये कोई डील हो गई है, और दूसरी तरफ बुशरा बीबी की जो जमानत पर रिहाई है उसको एफआईए सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर देती है। तो मुझे समझ नहीं आती कि जब बुशरा बीबी जो हैं उनकी रिहाई को सुप्रीम कोर्ट में एफआईए चैलेंज कर रही है, जो कि मुद्दई है बुशरा बीबी के खिलाफ तोशा खाना रेफरेंस में, तो इसको आप डील कैसे कहेंगे। मैं इस चीज पर काफी हैरान भी हूं और परेशान भी हूं कि खास तौर पे हमारे मीडिया में वो लोग जिनके बारे में मेरा ये ख्याल है कि वो बड़े मोतबर और तजर्बाकार सहाफ़ी हैं, एंकर्स हैं, वो भी इस मामले में पूरा पूरा प्रोग्राम कर रहे हैं जी कि जी ये बुशरा बीबी की डील हो गई है। भाई अगर डील हो गई है, नंबर वन एफआईए उसको चैलेंज क्यों कर रही है सुप्रीम कोर्ट में, और दूसरी बात ये है कि फिर बुशरा बीबी जो है वो पिशावर में जाकर क्यों बैठी हुई हैं। चीफ मिनिस्टर केपी के घर में जो उनकी रहायशगाह है उसकी अनेक्सी में क्यों बैठी हुई हैं, क्योंकि उनको खदशा है कि उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये जो डील की बात है, जो लोग भी ये इसको तासुर दे रहे हैं कि ये डील हुई है, वो दरअसल पाकिस्तान की जो अदालतें हैं उनकी जो क्रेडिबिलिटी है उसको क्वेश्चन कर रहे हैं। दूसरी तरफ वो कहते हैं जी कि अदलिया जो है उसके साथ बड़ी तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़ी ज्यादती की जाती है। तहरीक इंसाफ जो है वो जजों के बारे में प्रोपेगेंडा करती है, उनके बारे में बड़ी गलत इल्जामात लगाती है। तो जब हुकूमत के अपने लोग, सेनेटर्स और एमएनएज और मिनिस्टर्स, जब वो ये गोलमोल तरीके से बात करते हैं कि जी ये डील हो गई है, बुशरा बीबी की रिहाई डील का नतीजा है, तो इसका मतलब है कि वो भी जुडिशरी की नीयत पे शक कर रहे हैं, जुडिशरी पर इनडायरेक्टली इल्जाम लगा रहे हैं और तौहीन अदालत कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि कोई दूर दूर तक इस सारे मामले में डील का कोई इम्कान नहीं है, ना ही कोई चांस नजर आ रहा है। और जो लोग डील की बात कर रहे हैं उनका ताल्लुक दरअसल हुकूमत से है, और हुकूमत जानबूझ के खुद डील का तासुर दे के दरअसल अदलिया की किरदार कुशी कर रही है। सही। और मीर साहब, ये भी इत्तलात सामने आई कि 2 दिन तक तो सहाफ़ियों से गुफ्तगू नहीं की इमरान खान ने अडियाला जेल में। आज उन्होंने कुछ गुफ्तगू की है, लेकिन उनका लबो लहजा वो कह रहे हैं कि मुख्तलिफ है जो सहाफ़ी हज़रात वहाँ पे मौजूद होते हैं। इसकी आपको क्या वजह नज़र आ रही है? देखें, उसकी वजह यह है कि मेरी अभी थोड़ी देर पहले भी तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं से बात हुई है जिनका राब्ता है इमरान खान साहब के साथ। एक तो इमरान खान साहब को परेशानी ये है कि वो अंदर हैं और उनकी पार्टी जो है वो बहुत से अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार है। दूसरा, उनको ये भी शिकवा है कि जो ये जो 26th अमेंडमेंट के हवाले से जो उनकी पार्टी का जो स्टांस रहा है उसके बारे में उनको सही तरीके से ब्रीफ नहीं किया गया। हालांकि 4-5 रहनुमा उनको मिले भी थे, फिर दोबारा 4-5 रहनुमा जो है वो मिलने के लिए गए थे परसों, लेकिन उनको नहीं मिलने दिया गया। तो उसकी वजह से एक कम्युनिकेशन गैप भी है, और उन्होंने कुछ लोगों की ड्यूटी लगाई थी कि जी आप अपनी पार्टी के लोगों की उन्होंने को असाइन किया था कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा में अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो किसी के बारे में स्टेटमेंट दे देते हैं, उनके बारे में कोई स्टेटमेंट दे देता है, तो ये मामला रोकें। वो मामला नहीं रुक रहा, तो जाहिर बात है उससे इमरान खान साहब थोड़े परेशान तो है ना, पार्टी के अंदरूनी मामलात हैं। लेकिन अब मुझे लग ये रहा है कि जो अली मीन गंडापुर साहब हैं उन्होंने इमरान खान साहब की हिदायत पे में जलसे किया, जहां पे कि शायद वो हुकूमत के खिलाफ बाकायदा तहरीक चलाने का ऐलान करेंगे। और आज बिल्कुल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि हम फैसला कुन अपना मार्च करेंगे इस्लामाबाद की तरफ, इसका भी उन्होंने जिक्र किया है। कल हमारे प्रोग्राम में बैरिस्टर सैफ साहब ने कहा कि ये कोई डील शील नहीं है। उन्होंने कहा ये अलबत्ता ज़रूर हुआ है कि एक पॉलिसी शिफ्ट है, क्योंकि अदारों को भी एहसास हो गया था कि जो उनकी सख्ती है उससे कोई फ़वाइद हासिल नहीं हो रहे, तो उन्होंने भी एक पॉलिसी शिफ्ट की है और वो भी पीछे हटे हैं। दोनों तरफ से कह रहे हैं कि लोग पीछे हटे हैं, क्योंकि और ये कोई डील नहीं है, एक अंडरस्टैंडिंग है कि उनको पता था, एक रियलाइजेशन है कि कुछ हो नहीं रहा है, तो दोनों जो है वो पीछे हटते हैं। इसमें आपको लगता है कोई सदाकत है? देखिए, ये बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब का एक मौक़िफ़ हो सकता है, लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो ज़रा डिफरेंट है। मैं आपको मिसाल देता हूँ जी। कि
ایمان مزاری صاحبہ اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں ہادی علی چٹھا صاحب، ان کو کتنے اہتمام کے ساتھ، کتنی شان و شوکت کے ساتھ اسلام آباد پولیس نے دہشت گردی کے مقدمے میں ان کو گرفتار کیا. حالانکہ مسئلہ صرف یہ تھا کہ ایک ناکے پہ ان کی پولیس والوں کے ساتھ کچھ گرما گرمی ہوئی، تلخ کلامی ہوئی، انہوں نے جو وہ رکاوٹ کھڑی کی ہوئی تھی اس کو ہٹا دیا کیونکہ ان کو کورٹ میں پہنچنا تھا. اس پر ان کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ بنایا گیا اور دہشت گردی کی عدالت نے 3 دن کا ریمانڈ بھی دے دیا. اب حکومت جو ہے وہ کمیٹڈ تھی، پوری جو ریاست ہے وہ کمیٹڈ تھی کہ اس لڑکی کو سبق سکھانا ہے اور اس کو اب چھوڑنا نہیں ہے. 3-4 مہینے تو یہ اب جیل میں ہی رہے گی اپنے خاوند سمیت. لیکن عدالت نے ایمان مزاری کا جو جوڈیشل جو فزیکل ریمانڈ دیا گیا تھا اس کو سسپینڈ کیا اور ان کی ضمانت لے کے ان کو رہا کر دیا، کیونکہ سب کو پتا تھا کہ ان پر جو ٹیررزم کی جو دفعہ لگائی گئی ہے وہ غلط تھی. تو دیکھیں عدالتیں اپنا کام کر رہی ہیں. اب یہ جو ایک ٹوسٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے نا حکومت سارے معاملے کو، اس کی ٹوسٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کا خیال تھا کہ ہم نے یا آفریدی صاحب کو تیسرے نمبر سے لا کے تو ہم نے ان کو چیف جسٹس بنا دیا ہے، تو اب تو وہ اسی طرح ہمارے مفادات کا تحفظ کریں گے جس طرح پہلے قاضی فائزہ صاحب کر رہے تھے. تو وہ جو ہے وہ بالکل ایک بڑی غیر جانبداری کے ساتھ بڑے پروفیشنل طریقے سے سپریم کورٹ کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس لیے حکومت جو ہے وہ جان بوجھ کے یہ تاثر دے رہی ہے کہ جی وہ جو عدالتیں ہیں انہوں نے کسی ڈیل کے تحت بشرا بی بی کو رہا کر دیا ہے. دیکھیں اگر حکومت اور جو حکومت کے مضبوط ادارے ہیں اگر وہ اس پوزیشن میں ہوتے کہ بشرا بی بی کو رہا کروانا ہے اور اندر کروانا ہے تو پھر وہ ایمان مزاری جو ہے اس کو بھی سزا دلوا دیتے، لیکن اس کی تو ضمانت ہو گئی ہے. اور ابھی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایمان مزاری کو کسی اور کیس میں گرفتار کر لیا جائے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوشش ہو رہی ہے کہ بشرا بی بی کو کسی نہ کسی کیس میں دوبارہ گرفتار کر کے اندر کر دیا جائے، کیونکہ حکومت کو خطرہ ہے. حکومت کے لوگوں نے میرے سے بات کی ہے کہ بشرا بی بی جو ہے وہ شاید جو 9 نومبر سے جو تحریک چلنے والی ہے شاید وہ اس تحریک میں شامل ہو رہی. اچھا می صاحب، جو امریکہ میں 5 نومبر کو الیکشن ہونے ہیں اس کے حوالے سے بھی اب پاکستان میں بڑی بات ہو رہی ہے. لطیف کوسہ صاحب نے کہا ایک دفعہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ الیکشن جیت گئے تو پھر آپ دیکھیں گے عمران خان بھی آزاد ہو جائیں گے، اور سب ان کے تعلقات کی ایک بات کرتے رہتے ہیں. علیمہ خان صاحبہ نے کہا ایسی کوئی بات نہیں، انہوں نے کہا ہمارا ابا تھوڑی ہے کہ وہ ان کی مرضی کی وجہ سے ہم چھوٹ جائیں گے، یہاں پہ عوام ہے عدالتیں ہیں، تو وہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. دوسری طرف ایک یہ بھی لوگوں کی اسیسمنٹ ہے کہ شاید اس وقت جو کچھ نرمی اگر دیکھی جا رہی ہے جس سے آپ اختلاف کریں گے تو عدالتی کارروائیاں ہیں، تو یہ نرمی کی وجہ یہ الیکشنز ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں ان کو بھی یہاں پہ لوگوں کو بھی یہ ہے خدشہ کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ آ گئے اور عمران خان کے حق میں کچھ کہہ دیا تو پھر چیزوں کو تبدیل کرنا پڑے گا. تو بہتر ہے کہ ہم چیزوں کو تھوڑا سا نارملائز کر لیتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے شہزاد صاحب کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان پر آپ کھل کر اس لیے بات نہیں کر سکتے کہ یہ کوئی ڈپلومیٹک نارمز بھی ہوتے ہیں. دیکھیں میں آپ کو جو اپنا تجربہ ہے، جو مشاہدہ ہے، اور میری ریسنٹ پاس پچھلے 5-6 دنوں میں جو میری کوئی انٹریکشن ہوئی ہے ڈپلومیٹس کے ساتھ، اس میں امریکن ڈپلومیٹس بھی ہیں اور کوئی یورپی ڈپلومیٹس بھی شامل ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ صاحب جیتے ہیں یا ہارتے ہیں. ٹھیک ہے، تحریک انصاف کے سپورٹرز کا یہ خیال ہے کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ اگر جیت جائیں گے تو اس کا عمران خان کو بڑا فائدہ ہوگا. لیکن یہ جو تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں نا، جو یہ لابنگ کر رہے ہیں امریکہ میں بھی اور بھی اہم جگہوں پہ جو لابنگ کر رہے ہیں، انہوں نے کوئی آپشن کھلا نہیں چھوڑا ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس کو راضی کر کے کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہم نے عمران خان صاحب کو فائدہ پہنچانا ہے. ان کا جو ڈیموکریٹک پارٹی ہے، جو کیملا ہیرسن کے جو ہیرس کے جو سپورٹرز ہیں ان کے ساتھ بھی رابطہ ہے. اور اس وقت پاکستان میں بھی جو تحریک انصاف کی قیادت ہے وہ جب ڈپلومیٹس کے ساتھ ملتی ہے اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ جی آپ کے جو سپورٹرز ہیں، تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں، وہ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیتے گا تو عمران خان کو بڑا فائدہ ہوگا، تو وہ جو سینئر لیڈرشپ ہے تحریک انصاف کی پاکستان میں، وہ کہتی ہے جی کہ ہمارا یہ بالکل کوئی خیال نہیں ہے. ہمارا یہ خیال ہے کہ جو بھی دونوں میں سے جیتے گا ہم نے ان کو کنونس کرنا ہے کہ جی پاکستان میں ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں اور آپ نے جو ہے وہ پاکستان پہ توجہ دینی ہے. اور دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس میں حکومت جو ہے نا شاید اس کو بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی کہ امریکہ سے زیادہ مسئلہ پاکستان کو ہونے والا ہے EU کنٹریز سے، کیونکہ ابھی کچھ دنوں میں جو GSP پلس اسٹیٹس کا ریویو ہونے والا ہے.
اور پاکستان کی 60% جو ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ ہے وہ EU کنٹریز میں جاتی ہے، اور EU کنٹریز کے ساتھ کم از کم 30 انٹرنیشنل کنونشنز پر عمل درآمد کا پاکستان نے وعدہ کیا ہوا ہے. 30 انٹرنیشنل کنونشنز جس میں ہیومن رائٹس بھی ہیں، فریڈم آف ایکسپریشن بھی ہے، لیبر رائٹس ہیں، چائلڈ رائٹس ہیں. پاکستان نے لیجسلیشن کرنی ہے ان سارے معاملات پر، جو کہ ابھی تک نہیں ہوئی. آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کر لی، 27ویں پہ بحث چل رہی ہے، لیکن جو آپ نے GSP پلس سٹیٹس کو مینٹین رکھنے کے لیے جو لیجسلیشن کرنی ہے، جو اقدامات کرنے ہیں، اس طرف آپ توجہ نہیں دے رہے. تو امریکہ سے زیادہ پرابلم پاکستان کو EU کنٹریز سے ہو سکتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جیتتے ہیں یا ان کی مخالف پارٹی جیتتی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ فوری طور پہ عمران خان صاحب کو کوئی فائدہ ہوگا. تحریک انصاف کو بڑے پاپڑ بیلنے پڑیں گے. دونوں امیدواروں میں سے جو بھی جیتے گا اس کو کنونس کرنے کے لیے فی الحال دونوں کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستانی امریکنز جو ہیں ان کے ووٹ ان کو مل جائیں. لیکن میں اس مفروضے سے اتفاق نہیں کرتا کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جیت گئے تو عمران خان کو بڑا فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ.